من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد الحاكمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. صدق الله العظيم. محترم و مکرم عزیز طلبہ، اللہ رب العزت اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتے ہیں: یا ایوہ الذین آمنوا علیکم انفسکم، اے ایمان والو، تم پر لازم ہے اپنے نفس کی اصلاح کرنا، یعنی تم اپنی اس ذات کی اصلاح کر لو، اپنے نفس کی اصلاح کر لو. لا يضركم من ضل اذا اهتديتم، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا کسی کا گمراہ ہونا اگر تم خود ہدایت پر ہو. یعنی ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے ذات کی اصلاح کر لے، کیونکہ ہر انسان اپنی ذات کے اعتبار سے تو مسئول ہے کہ قیامت کے دن ہر شخص سے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. بعض لوگ وہ ہوں گے جن سے ان کے ماتحت اور رعیت کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا، لیکن کم از کم اپنی ذات سے متعلق جواب دینا یہ تو ہر انسان کی ذمہ داری ہے. اور یاد رکھیں، معاشرے کی اصلاح بھی اس وقت تک ممکن ہی نہیں ہے جب تک کہ انفرادی طور پر ہر انسان اپنے ذات کی اصلاح کر لے اور اپنے اندر موجود کمزوریوں، خرابیوں اور خامیوں کی اصلاح کر لے. لیکن آج معاملہ درست اس لیے نہیں ہوتا، اصلاح اس لیے نہیں ہوتی کہ آج ہر انسان اصلاح کا تو متمنی ہے، معاشرے میں اصلاح چاہتا ہے، لوگوں کی اصلاح چاہتا ہے، لیکن آج ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اصلاح کا آغاز میں دوسرے سے کر لوں. اصلاح کا آغاز اپنی ذات سے کوئی کرنا نہیں چاہتا. اسی وجہ سے آج ہمیں معاشرے کی اصلاح میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن آج ہر ایک کہتے ہیں کہ زمانہ خراب ہو گیا، اور آج جھوٹ عام ہے، آج خیانت عام ہے، آج لوگ اس طرح کرتے ہیں، لوگ اس طرح کرتے ہیں، لوگ اس میں مبتلا ہے. تو ہر ضمیر دوسروں کی طرف لوٹ آتا ہے، اپنی ذات کی طرف کسی چیز کی نسبت نہیں کرتا کمزوری کی، حالانکہ خود ہر انسان کی ذات میں کسی نہ کسی درجے میں کوئی نہ کوئی کمزوری موجود ہوتی ہے، اور ہر انسان اپنے آپ کو زیادہ اچھی طرح جانتا ہے. لیکن میرے اندر جو کمزوری ہے، اس حد تک تو کم از کم میں مکلف ہوں کہ میں اپنے اندر موجود کمزوریوں کو اور خامیوں کو درست کر لوں.
میرے اندر اگر کوئی عیب موجود ہے تو میں اس کی اصلاح کر لوں، لیکن میں بھی کہوں گا کہ آج جو ہے نا فلاں اس کے اندر مبتلا ہے، آج فلاں خرابی معاشرے کے اندر عام ہے، جھوٹ آج عام ہے، خیانت آج معاشرے کے اندر عام بولی جاتی ہے، فلاں کمزوری عام ہے، اور آج یہ چیز ہے، اس طرح ہوتا ہے نا. آج ہم ایک عمومی یعنی معاشرے کی طرف نسبت کر کے ان باتوں کا تذکرہ کرتے ہیں، لیکن میری ذات کے اندر کمزوریاں ہیں، میں اس کو دور کرنے کی اور اپنے ذات کی اصلاح کی کس قدر کوشش کر رہا ہوں، اس کی طرف آج میری توجہ نہیں ہے. تو جس کی بنا پر آج معاشرے کی اصلاح نہیں ہوتی. تو ہر انسان اگر یہ سوچ لے کہ کم از کم میں اپنے ذات کی اصلاح کر لوں، میرے اندر جو عیوب موجود ہے، میرے اندر جو کمزوریاں موجود ہیں، میں اس کی اصلاح کر لوں. دیکھیں فرد سے ہی معاشرہ بنتا ہے نا، فرد سے مل کر پورا ایک معاشرہ وجود میں آتا ہے. جب اجتماعی سوچ یہ بن جائے گی اور اجتماعی یہ سوچ ہوگی کہ ہم میں سے ہر ایک کو اپنی اصلاح کرنی ہے، اور ہر ایک جب اپنے ذات کی اصلاح میں لگ جائے گا تو پورے معاشرے کی خود بخود اصلاح ہو جائے گی. لیکن ہو کیوں نہیں رہی؟ اس لیے کہ آج یہ سوچ نہیں ہے نا. آج میں بھی خرابیوں کا رونا رو رہا ہوں، سسٹم کا کہنا بھائی سسٹم خراب ہے، سسٹم میں یہ کمزوری ہے، معاشرے میں یہ کمزوریاں ہیں، لیکن میرے ذات کے اندر کیا کمزوریاں ہیں، کیا خامیاں ہیں، کیا خرابیاں ہیں، مجھے اس سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے آج معاشرے کی اصلاح نہیں ہو رہی. دوسری اہم بات یہ ہے کہ یاد رکھیں کہ انسان اپنی اصلاح بلکہ معاشرے کی اصلاح تب ہی ممکن ہے جب انسان میں اللہ پاک کی ذات کو قیامت کے دن جواب دینے کا اور اللہ کے سامنے پیشی کا خوف ہو. ایک دن ایسے آنا ہے جس دن میں مجھے بھی پیش ہونا ہے، اور میں نے جو دنیا میں اپنی جتنی زندگی گزاری ہے، چاہے 30 سالہ زندگی ہے، 50 سالہ، 70 سالہ، 100 سالہ، جتنی بھی ہے، کتنے اعمال، کتنے گناہ میں نے کیے اور کتنے فرائض میں نے چھوڑے، کتنی حق تلفیاں میں نے کی، کتنی غیبتیں میں نے کی، قیامت کے دن مجھ سے تو پوچھا جائے گا ایک ایک چیز کا، اس کا میں کیا جواب دوں گا. یہ اگر فکر اور سوچ ہر انسان میں پیدا ہو جائے تو ہر انسان اپنے ذات کی اصلاح کے بارے میں فکر مند ہو جاتا ہے، اور جو انسان فکر مند ہو جاتا ہے تو پھر اس کی اصلاح ہو جاتی ہے. جیسے ایک جسمانی بیماری ہوتی ہے نا، بہت سارے لوگ اس کو بھی جو ہے سنجیدہ نہیں لیتے، تو جو انسان اپنی جسمانی بیماری کو بھی سنجیدہ اور سیریس نہیں لیتا، اس کی وہ بیماری خطرناک حد تک چلی جاتی ہے. اور جو سمجھدار انسان ہوتا ہے وہ اگر معمولی سی بھی بیماری آتی ہو کہ بھائی فوراً ڈاکٹر کو دکھاؤ، اور دکھانا چاہیے کہ کم از کم بھائی ابتدا میں ہی یا جو بھی بیماری ہے اس کی تشخیص بھی ہو جائے اور بروق اس کا علاج بھی ہو جائے. علاج تبھی ہوگا جب انسان اپنے صحت کے بارے میں فکر مند ہوگا. اگر میں سرے سے فکر مند ہی نہیں ہوں، مجھے چلے بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلتا ہے، تو بعض مرتبہ یہ بیماری اس قدر جڑ پکڑ لیتی ہے یا اس قدر طاقتور ہو جاتی ہے کہ پھر بعد میں انسان کے لیے اس کا علاج بھی مشکل ہو جاتا ہے. یہی مثال روحانی امراض کی بھی ہے. میرے اندر بیسیوں کمزوریاں اور خرابیاں موجود ہیں. آج ہر انسان اپنے مدائح اور اوصاف کو تو ظاہر کرنا چاہتا ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ میری تعریف کی جائے، میرے اندر جو محاسن خوبیاں ہیں اس کا تذکرہ کیا جائے، لیکن میرے اندر جو خامیاں کمزوریاں ہیں اس کا کیا ہوگا؟ خوبی کا زیادہ سے زیادہ تو یہ ہوگا کہ دنیا میں 2-4 افراد تعریفیں کر لیں گے، فلاں ماشاءاللہ ایسا ہے، فلاں ماشاءاللہ ایسا ہے، اچھی بات ہے، لیکن میرے اندر جو کمزوریاں ہیں جس سے میں واقف ہوں، جس سے اللہ پاک کی ذات واقف ہے، ان کمزوریوں کی اصلاح کا کیا بنے گا؟ اس کو اپنے ساتھ میں لے کر چل رہا ہوں، اور ظاہری خوبیوں کی بس تعریف ہو رہی ہے تو میں اسی پہ خوش ہو رہا ہوں، میں نے اسی تعریفوں پہ اکتفا کر لیا ہے کہ چلے بھائی لوگوں میں تو میرا ایک بڑا اچھا تاثر ہے،
یہ تو اللہ پاک کی ذات ہے، ستار العیوب ہے، میرے اندر کیا کمزوریاں ہیں، میں کتنا گناہگار ہوں میں خود جانتا ہوں۔ اللہ پاک انسان پر پردہ ڈال دیتے ہیں، لیکن بہرحال مجھے خود اس کے لیے فکر مند ہونا چاہیے کہ میں اپنے کمزوریوں کی، عیوب کی، خامیوں کی اصلاح کر لوں۔ اس کے بارے میں تو مجھے فکر مند ہونا ہے نا۔ کوئی بھی انسان دیکھے اپنی کمزوری کسی کے سامنے ذکر نہیں کرتا، یہ تو انسان ذکر کرے گا کہ میرے اندر یہ صفت ہے، میں اس طرح کرتا ہوں، اس طرح کرتا ہوں، یہ انسان تذکرہ، یہ انسان کی فطرت ہے، مزاج ہے۔ لیکن عام طور پر انسان اپنی کمزوریوں کا، خامیوں کا، عیوب کا اظہار نہیں چاہتا، لیکن اللہ پاک تو ہر چیز سے واقف ہے، علیم بذات الصدور ہے، بلکہ یہاں تک کہ دل کے خیالات سے بھی واقف ہے۔ اب میں یہ سوچ لوں کہ ٹھیک ہے، اللہ پاک نے ستاری کا معاملہ کیا، میرے عیوب پر پردہ ڈالا، لیکن آخرت میں تو مجھے اللہ پاک کو جواب دینا ہی پڑے گا۔ زندگی میں کب تک چلتا رہوں گا گناہوں کے ساتھ؟ یہ زندگی ایک دن ختم ہونی ہے، پھر میں کیا کروں گا؟ اور یہ توبے کا دروازہ تو ظاہری بات ہے کہ موت تک کھلا ہوا ہے، اور سکرات کے بعد پھر توبے کا دروازہ بھی بند ہو جانا ہے۔ خدا نہ خواستہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بغیر توبے کے اللہ پاک کے سامنے چلا جاؤں، پھر میں کیا کروں گا؟ تو اس بات کے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہم میں سے ہر ایک نے اپنی اصلاح کے بارے میں فکر مند ہونا ہے۔ دوسرے میں کیا خامیاں ہیں، دوسرے میں کیا کمزوریاں ہیں، نہ میں اس کا مسئول ہوں، نہ میں اس کا ذمہ دار ہوں، اس نے اپنا جواب خود دینا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ میں دوسروں کی فکر میں لگ جاؤں، دوسروں کی ٹوہ میں لگ جاؤں، میں اپنے ذات کی اصلاح کر لوں، پہلے اپنے آپ کو مخاطب کرتا ہوں، کیونکہ مجھ سے قیامت کے دن دوسرے کے بارے میں تو نہیں پوچھا جائے گا نا۔ اب وہ الگ بات ہے کہ جو میری ماتحتی میں ہے، رعیت میں، وہ الگ، لیکن اگر کوئی میری ماتحتی یا رعیت میں نہیں ہے اور دنیا جہاں کی فکر اور ٹوہ میں میں لگا ہوا ہوں، تو مجھ سے ان کے بارے میں تو نہیں پوچھا جانا ہے۔ ہر ایک نے اپنی قبر میں جانا ہے، ہر ایک کو اپنا جواب خود دینا ہے۔ لیکن آج ہر ایک کی تو مجھے فکر ہے، فلاں کیا کر رہا ہے، فلاں کے اندر کیا عیب ہے، فلاں میں کیا کمزوری ہے، لیکن میرے اندر کیا کمزوری ہے میں اس سے بالکل غافل ہوں۔ جس سے متعلق مجھے فکر مند ہونا ہے وہ میری ذات ہے، مجھے اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے کہ میں اپنے ذات کی اصلاح کر لوں، اس سے میں غافل ہوں۔ مجھے اپنے ذات کی اصلاح کی فکر نہیں ہے، اپنے اندر موجود عیوب کے بارے میں فکر مند ہونا قطعی طور پر مجھے اس کے لیے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن دوسرے میں کیا عیب ہے، فلاں کے اندر کیا کمزوری ہے، دوسروں کے اندر کیا خامیاں ہیں، میں اس کے تلاش کرنے میں اور ٹٹولنے میں لگا ہوں، تو مجھے اس کا کیا فائدہ ملے گا؟ حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے دنیا میں اپنے کسی مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کی، اللہ پاک قیامت کے دن اس کے عیوب پر پردہ ڈال دیں گے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن آج ہم کس رخ پہ جا رہے ہیں؟ آج میری بھرپور کوشش یہ ہے کہ میں دوسرے کو سب کے سامنے شرمندہ کر دوں، اس کے عیوب سب کے سامنے جو ہے عیاں ہو جائے، ہر ایک کو گرانے کی فکر میں ہوں، دوسروں کو نیچا دکھانے کی فکر میں ہوں۔ منفی سوچ جب انسان کے ساتھ لگ جاتی ہے، مثبت صلاحیتیں انسان کے اندر سے ختم ہو جاتی ہے، یہ قدرتی بات ہے، یہ بات سمجھ لیں اچھی طرح۔ منفی سوچ، ایک ہوتی ہے مثبت سوچنا، منفی سوچ یہ ہے کہ انسان ہر وقت ہر ایک کے بارے میں منفی سوچ رہا ہو، ہر ایک کے بارے میں بدگمان ہو، ہر ایک سے بدزنی رکھے۔ ہاں یہ بھی آج ہم کہتے ہیں بھائی کوئی بھی صحیح نہیں ہے دنیا میں، شاید کوئی بھی صحیح نہیں ہے سوائے میرے، میں اپنی ذات کے علاوہ ہر ایک کو آج غلط سمجھ رہا ہوں، ہر ایک غلط سمت میں جا رہا ہے۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہر انسان دنیا میں غلط ہے سوائے میرے؟ کیونکہ میں خود ٹھیک نہیں ہوں، میں اگر ایسا سوچ رہا ہوں تو میری سوچ غلط ہے، میں منفی سوچ رہا ہوں، اس لیے مجھے
اپنی ذات کے علاوہ آج ہر ایک میں عیب لگ رہا ہے، ہر ایک میں خامیاں نظر آ رہی ہیں۔ حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور جملہ ہے، فرماتے تھے کہ میں ہر مسلمان کو اپنے آپ سے فی الحال، اور ہر انسان کو چاہے وہ کافر ہو کافر کو بھی اپنے آپ سے فی المعال افضل سمجھتا ہوں، بہتر سمجھتا ہوں۔ ہر انسان مجھ سے بہتر ہے۔ جو مسلمان ہے وہ تو اس لیے کہ وہ مسلمان ہے، کلمہ گو ہے، تو وہ مجھ سے یقیناً بہتر ہوں گے۔ کافر کو اس لیے بہتر سمجھتا ہوں فی المعال، فی الحال نہیں، فی المعال۔ اگر آئندہ اللہ پاک اس کو بھی ایمان کی توفیق دے دے، یہ بھی مجھ سے بہتر ہو جائے گا۔ اپنے آپ کو ہر ایک سے کمتر سمجھتے تھے، اور یہ وہ بزرگ ہستیاں تھیں کہ جن کے دن اور رات قال اللہ قال الرسول میں گزرتے تھے، دین کی خدمت میں گزری۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 1500 کے قریب کتابیں لکھی مجدد الملہ، وہ اپنے آپ کے بارے میں یہ فرما رہے۔ لیکن آج میں اپنے آپ کو ہر ایک سے افضل سمجھ رہا ہوں، مجھے اپنی ذات میں کوئی کمزوری نظر نہیں آ رہی۔ اگر کوئی معاملہ ہوتا ہے تو میں اس میں بھی کہے بھائی سامنے والے ہی کا قصور ہے، بہر صورت کیوں، میں غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ اور وہ انسان، حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ جس سے اللہ پاک محبت فرماتے ہیں تو اللہ پاک اس کے عیوب کو اس پر ظاہر کر دیتے ہیں۔ جس انسان کے سامنے اس کے عیوب ظاہر ہو جاتے ہیں نا، یہ اس بات کی علامت اور دلیل ہوتی ہے کہ اللہ پاک اس بندے سے محبت کر رہے ہیں۔ اور جس بندے کو اپنے عیب نظر نہیں آتے، اس کے عیب چھپ جاتے ہیں، دوسروں میں خامیاں تلاش کرتا ہے، تو پھر بہت زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ اللہ پاک سے میرا معاملہ درست نہیں ہے، اللہ پاک مجھ سے راضی نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا بس مقصد آج کی مجلس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے میں اپنے آپ کو مخاطب کرتا ہوں کہ بھئی میرے اندر جو عیب ہے، کمزوری ہے، مجھے ان کو دیکھنا ہے، ان کو تلاش کرنا ہے، اور ایک ایک عیب کی اصلاح کرنی ہے، اس کے لیے فکر مند ہونا ہے۔ یہ ایسے بیٹھے بٹھائے تو نہیں ہوگا نا۔ مثال کے طور پہ مجھ میں اب غیبت کرنے کی عادت ہے، تو اب اس کی اصلاح کی فکر ہوگی تو یہ عادت چھوٹے گی۔ غیبت کرنا کوئی معمولی گناہ تو نہیں ہے، یہ تو بہت بڑا گناہ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ پاک نے کیا مثال دی، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکریتم، یہ اتنا بڑا گناہ ہے، میں آج اس میں مبتلا ہوں۔ جھوٹ کی صفت اگر میرے اندر خدا نخواستہ موجود ہے، مجھے اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے کہ ایک مسلمان، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ ایک صاحب ایمان جھوٹا نہیں ہو سکتا، جھوٹ کی صفت ایمان والے میں نہیں ہو سکتی۔ خدا نخواستہ اگر میرے اندر خیانت ہے، وعدہ خلافی ہے، جھوٹ ہے، بد زبانی ہے، اس کی اصلاح ضروری ہے۔ کیونکہ آپ علیہ السلام نے کیا فرمایا، آیت المنافق ثلاث، اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان۔ بھئی یہ تو نفاق کی علامتیں ہیں، نفاق عملی کی، اس کی تو اصلاح میرے لیے ضروری ہے۔ تو میرے اندر تو بہت ساری خرابیاں موجود ہیں، بد نظری کی عادت ہے، میری آنکھ ٹھیک سمت میں نہیں دیکھتی، اس کے اسپرنگ ڈھیلے ہو چکے ہیں۔ بعض بزرگوں سے ہم نے سنا، وہ فرماتے ہیں کہ اسپرنگ ڈھیلے ہو جاتے ہیں آنکھ کے، پھر وہ کنٹرول اور قابو میں نہیں رہتی۔ آپ دیکھتے ہیں نا، بعض چیزوں میں اسپرنگ ہوتا ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، بعض مرتبہ وہ اسپرنگ خراب ہو جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے، اپنا کام چھوڑ دیتا ہے، پھر وہ چیز درست سمت میں نہیں کام کرتی۔ تو یہ آنکھوں میں بھی اللہ پاک نے اسپرنگ رکھے، اور ایمان والے کی آنکھ میں یہ صفت ہوتی ہے کہ نامحرم پہ پڑتے ہی جھک جاتی ہے، بند ہو جاتی ہے، جھک جاتی ہے، نہیں دیکھتی۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ کہیں سے گزر رہے تھے، راستے میں دیکھا ایک شخص غسل کر رہا تھا، نہا رہا تھا تالاب میں، اور بالکل برہنہ، ستر کھولا ہوا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً آنکھیں بند کر لی۔ اس شخص نے کہا کہ امام صاحب، آپ کی بینائی کب سے چلی گئی؟ سمجھے کہ شاید بینائی چلی گئی، کہ آپ کی بینائی کب سے چلی گئی؟ فرمایا کہ جب سے تم سے حیا چلی گئی، اس وقت سے بینائی چلی گئی، تم سے حیا فوت ہو گئی۔ تو مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے ان اعضاء کو جو اللہ پاک کی طرف سے دی ہوئی بڑی نعمتیں ہیں،
آنکھ کتنی بڑی نعمت، زبان کتنی بڑی نعمت، کان کتنی بڑی نعمت، دل دماغ ہر ہر عضو کو دیکھا جائے تو بڑی نعمت. تو ان کا ایک شکر تو یہ بھی ہے، آپ حضرات سنتے ہیں پڑھتے ہیں کہ انسان اللہ پاک کی کسی بھی نعمت کو اللہ پاک کی نافرمانی میں استعمال نہ کرے، اللہ پاک کی نافرمانی میں استعمال نہ کرے. اگر میری آنکھ اللہ پاک کی نافرمانی اور گناہوں میں استعمال ہو رہی ہے، زبان غلط استعمال ہو رہی ہے، کان غلط استعمال ہو رہے ہیں، دل اور دماغ میں سوچے خیالات غلط ہیں، منصوبے غلط ہیں، یہ اس نعمت کی ناشکری ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اندر موجود کمزوریاں، عیوب، خامیاں، اس کو دور کرنے کے لیے فکر مند بھی ہونا ہے اور اس کی اصلاح بھی کرنی ہے. اللہ پاک صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب انشاءاللہ مختصر وقت کے لیے مشائخ کی خدمات شریفہ پڑھے جائیں گے، تمام ساتھی اپنے کارڈ سامنے رکھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. ایک مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا قاضي الحاجات اللهم يا قاضي الحاجات. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا كافي المهمات اللهم يا كافي المهمات. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا دافع البليات اللهم يا دافع البليات. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا شافي الامراض اللهم يا شافي الامراض. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا رفيع الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا مجيب الدعوات اللهم يا مجيب الدعوات. سات مرتبہ پڑھے. اللهم يا ارحم الراحمين اللهم يا ارحم الراحمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھیں. يا خفي اللطف ادركني بلطفك الخفي يا خفي اللطف ادركني بلطفك الخفي
ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل على المؤمنين. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل على المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. انا لله وانا اليه راجعون. انا لله وانا اليه راجعون. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. الله ولي الذين امنوا. الله ولي الذين امنوا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے. والله ولي المؤمنين. والله ولي المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. يا لطيف يا خبير يا ودود يا شكور. يا لطيف يا خبير يا ودود يا شكور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھ. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. یہ جتنے خدمات شریفہ پڑھے گئے ہیں ان کا حصہ ثواب ہم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو آپ کی قبر اثر میں اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کے وسیلے اور واسطے سے پوری امت مسلمہ کو خصوصاً انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اس امت کے مفسرین محدثین فقہاء ائمہ مجتہدین ائمہ اربعہ خلفاء راشدین ائمہ اربعہ اور سلاسل اربعہ سلسلہ نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سہر وردیہ کے تمام مشائخ اور بزرگوں کو اپنے تمام اساتذہ کرام کو اپنے تمام مشائخ کو اپنے تمام بزرگوں کو عیزہ قارب کو اپنے والدین کو خصوصاً اپنے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک تمام حضرات کو کامل درجے میں اس کا ثواب نصیب فرمائے. اب انشاءاللہ مختصر وقت کے لیے مراقبہ ہوگا. تمام ساتھی آنکھوں کو بند کر لیں، سروں کو جھکا لیں، زبان کو تالو سے لگا لیں، اپنے خیالات کو یکسو کر لیں اور اپنے دل میں یہ خیال کریں کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے انوارات فیوزات برکات اتر رہے ہیں.
میرے دل میں سما رہے ہیں اور اس کی برکت سے میرے دل سے گناہوں کا زنگ ظلمات میل کچیل دور ہو رہا ہے اور میرے دل کی ہر دھڑکن سے آواز آ رہی ہے اللہ اللہ اللہ. الله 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 میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا میں بوقت سحر ایک چمن میں گیا ٹہنیوں پہ کھلے پھول تھے جا بجا گل کے پتے سے میں نے سنی یہ صدا پڑھ رہے تھے وہ شب نم سے کر کے وضو اللہ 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 پوچھا دور سے میں نے کہ اے با وفا کس کی برق تجلی سے تو جل گیا پوچھا دور سے میں نے کہ اے با وفا کس کی برق تجلی سے تو جل گیا بولا بتلاؤں کیا اس جلن کا مزہ پھر اسی آگ کی ہے مجھے جستجو اللہ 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 یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا کوئی یہاں جب نہ تھا کوئی وہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی آسمان جب نہ تھا کوئی یہاں جب نہ تھا کوئی وہاں جب نہ تھا پڑھ رہے تھے وہ سب مل کے یہ روبرو اللہ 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 تیرا خادم ہوں لیکن گناہ گار ہوں تو ہے بحر کرم میں شرم سار ہوں تیرا خادم ہوں لیکن گناہ گار ہوں تو ہے بحر کرم میں شرم سار ہوں میں شفاعت نبی کا طلب گار ہوں تو نے فرما دیا ہے کہ لا تقنطوا اللہ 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 الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارحم صغيرا كبيرا ظاهرا باطنا چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ جتنی لغزشیں کوتاہیاں ہوئی ہیں گناہ کیے ہیں اللہ توبہ تائب ہوتے ہیں
اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے. اتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں, جسمانی بیمار ہیں روحانی بیمار ہیں, اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے. جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما دے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.